السلام علیکم ورحمت اللہ ناظرین محترم خوش آمدید ہمارے یوٹیوب چینل ڈی ایم آفیشیل پر ناظرین محترم اس ویڈیو میں آج ہم دیکھیں گے قرآن کریم کا ایک زندہ کرشمہ ناظرین محترم یہ ویڈیو افریقہ کا بتایا جا رہا ہے کہ جب سمندروں کے سائنسدانوں نے ہیرے جواہرات کے تلاش میں 300 میٹر سمندر کی گہرائی میں پہنچتے ہیں تو وہاں ایک عجیب و غریب منظر دیکھنے کو ملتا ہے دیکھا جاتا ہے کہ وہاں قرآن کریم کے ایک نسخے موجود ہے جو بالکل تر و تازہ ہے صاف و شفاف ہے اس کی آیتیں اس طرح نظر آ رہی تھی جیسا کہ بالکل نیا نسخہ ہو جیسا کہ آپ کو ویڈیو کے اندر نظر آ رہا ہوگا ناظرین محترم آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اتنے دن قرآن کریم پانی کے اندر رہنے کے باوجود بھی ایک ایک حرف صاف اور کلیئر نظر آ رہا ہے ناظرین محترم بے شک یہ وہی کتاب ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے خود ہی لی ہے اور قرآن میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کہ ہم ہی ہیں قرآن کو نازل کرنے والے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی میری ہے دوستو ویڈیو اگر پسند آئے تو ایک مرتبہ سبحان اللہ لکھنا کمنٹ بکس میں نہ بھولیں